یہ جناب پشاور ہے در زخپل خوند نخپل مزے کو پی خبر کو پی خبر دے کنا نوبری مٹھیان والا غوخ والا ٹماٹر والا اور یہ سارے گوشت والا دے تو یش نگر ہی دل تجڑا گانا ڈیر سے آتی ڈب گری یش نگر ہی کباب والا آج آپ لوگوں کو وزٹ کروا دوں پشاور کا کباڑی بازار جتنے بھی گوشت والے ہیں کبھی کبھی تو ٹور آپ لوگوں کو ہر چیز کا دیتا ہوں نا سیرو والا وہ اور قاسم وزٹ حکم دے پشاور سو والا دادا لاسرا چلو را چاخ شب گلاب پان را چاخ شب دڑی زیاد